إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكنة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفق في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ الزہا کی تین آیتیں آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. ان آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے کی جو زندگی ہے، اس زندگی کے کچھ حالات کی طرف اشارہ کیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا الم یجدک یتیما فآوا، اے پیغمبر، کیا بات ایسی نہیں ہے کہ اللہ نے آپ کو یتیم پایا تو اس نے آپ کو پناہ دی. ووجدک ضالا فہدا، اللہ نے آپ کو منزل کی تلاش اور جستجو میں پایا تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو منزل کا پتہ دیا، منزل کا راستہ بتایا. ووجدک عائلا فاغنا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو محتاج پایا، مسکین پایا تو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے آپ کو بے نیاز کیا. حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو جاننا اور آپ کی حیات طیبہ کو پڑھنا ایک ایک امتی پر فرض ہے، اس لیے کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جانے گا صحیح معنوں میں، وہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت بھی کرے گا، اور جو آپ کو جانے گا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اتباع بھی وہی شخص کرے گا. آج کے خطبے میں میں آپ کے سامنے اس حوالے سے گفتگو کرنے جا رہا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو لے کر جہاں بہت سارے موضوعات ہیں، وہیں ایک موضوع یہ بھی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شب و روز کی مصروفیات کیا تھی، آپ کے لیل و نہار کیسے گزرتے تھے، آپ کے شب و روز کیسے گزرتے تھے، آپ کے دن کی مصروفیات کیا تھیں، آپ کی رات کی مصروفیات کیا تھیں. یہ جاننا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے تاکہ ہم بھی اپنی شب و روز کی مصروفیات کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کی روشنی میں گزار سکیں. کتاب و سنت میں جو کچھ باتیں اس حوالے سے آئی ہیں اسی کا خلاصہ اور اسی کا نچوڑ میں آج آپ کے خطبے میں پیش کرنے جا رہا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ایک بامقصد زندگی تھی، ایک عظیم مقصد کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جی رہے تھے. نبوت اور
رسالت کا جو فرض اور نبوت و رسالت کی جو ذمہ داری، دعوت و تبلیغ کا جو فریضہ آپ پر عائد کیا گیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور آپ کے شب و روز اور لیل و نہار کا لمحہ لمحہ اسی مقصد میں صرف ہوتا تھا. ہماری اور آپ کی زندگی کی مصروفیات صبح سے شام تک دیکھیں، کتنی لغویات ہیں، کتنے بیکار اوقات ہیں، کتنے بیکار کام ہیں. ہمارے شب و روز میں لغویات کا بڑا عمل دخل ہے، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو اگر آپ دیکھیں، آپ کی زندگی کا منٹ منٹ، آپ کی زندگی کا لمحہ لمحہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس مقصد کے لیے بھیجے گئے تھے اس مقصد کے پیچھے صرف ہوا کرتا تھا. آپ کی زندگی سے ہمیں یہ سیکھنا ہے کہ ہماری صبح کیسی ہونی ہے، ہماری شام کیسی ہونی ہے، ہمارا دن کیسا ہونا ہے، ہماری رات کیسی ہونی ہے، ہمارا سونا کیسا ہونا ہے، ہمارا جاگنا کیسا ہونا ہے، زندگی میں ہمیں کیا کچھ کرنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شب و روز کی مصروفیات یہ سب باتیں ہمیں سکھاتی ہیں. آئیے ہم دیکھتے چلیں جاگنے سے سونے تک پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مصروفیات کیا ہوا کرتی تھیں اور کیسی ہوا کرتی تھیں. آپ کی صبح کا آغاز فجر سے نہیں ہوا کرتا تھا، آپ کی صبح کا آغاز فجر سے بہت پہلے ہو جایا کرتا تھا، اس لیے کہ تہجد کے لیے جاگنا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا. کیا سفر کیا حضر، تہجد کی نماز کبھی چھوڑا نہیں کرتے تھے. تو آپ کی صبح ہوتی تھی فجر سے بہت پہلے تہجد کے وقت، آپ تہجد کے وقت جاگا کرتے تھے. وہاں سے یوں کہیے آپ کی دن بھر کی مشغولیات اور مصروفیات کا آغاز ہوتا تھا رات کے آخری پہر سے. جاگنے کے بعد پہلے آپ جاگنے کے ساتھ ہی مسواک کرتے تھے. احادیث سے پتہ چلتا ہے سونے سے پہلے آپ مسواک کا جتن کر کے سوتے تھے، جاگنے کے فوراً بعد آپ مسواک کرتے تھے، مسواک کرنے کے بعد قضاء حاجت کے لیے جاتے تھے، قضاء حاجت سے فارغ ہونے کے بعد وضو کرتے تھے، اور وضو کرنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کی نماز میں مشغول ہو جایا کرتے. بخاری شریف کی روایت ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہ راوی ہیں، ایک رات میں، میری خالہ جو پیارے نبی کی زوجہ تھیں، ام المومنین تھیں، حضرت میمونہ رضی اللہ عنہا کے گھر سویا یہ جاننے کے لیے کہ پیارے نبی کی رات کے معمولات کیا ہیں. ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کے آخری پہر جاگے، اور جاگ کر آپ نے مسواک لی اور دانت رگڑتے رہے اور باہر تشریف لائے، آسمان کی جانب نظر اٹھائی، اور آسمان کی جانب نظر اٹھا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ آل عمران کی آخری 10 آیتیں پڑھی. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. رات کا سکوت اور رات کی خاموشی، اور یہ رات میں چمکتے ہوئے ستارے، اور رات میں اپنی کرنیں بکھیرتا ہوا منور مہتاب، یہ سب جو ہے کائنات میں دعوت غور و فکر دے دی ہیں مخلوقات. اسی مناسبت سے پیارے نبی سورہ آل عمران کی آیت پڑھتے تھے جس کا ترجمہ ہے کہ زمین اور آسمان کی تخلیق میں، دن اور رات کے رد و بدل میں عقل مندوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں، ان عقل مندوں کے لیے جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں کھڑے ہوئے بیٹھے ہوئے. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم لیٹے ہوئے اللہ کا ذکر کرتے ہیں، ويتفكرون في خلق السماوات والارض اور وہ عقل مند بندے جو زمین اور آسمان کی تخلیق کے سلسلے میں غور و فکر کرتے ہیں، اور غور و فکر کا نتیجہ یہ ہے بے ساختہ ان کی زبان سے دعا نکلتی ہے کہ ربنا ما خلقت هذا باطلا، اے اللہ یہ کائنات تو نے بے معنی نہیں بنائی، بے مقصد نہیں بنائی، سبحانك ایسی لا مقصدیت سے تیری ذات پاک ہے. فقینا عذاب النار، آخرت آنے والی ہے، جنت و جہنم برحق ہیں، اے اللہ جب روز قیامت حشر کی عدالت قائم ہوگی تو نارے جہنم سے ہمیں بچا لینا. اس کے بعد بڑی پیاری دعائیں ہیں. ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ پیارے نبی نے یہ آیتیں پڑھی، اور بعض روایتوں سے معلوم ہوتا ہے
کہ ایسا نہیں کہ وہ اس کی ایک رات کی بات تھی، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کئی ایک راتوں میں آپ کا معمول تھا کہ آپ رات کو جاگنے کے بعد آسمان کی جانب دیکھ کر یہ آیتیں پڑھا کرتے تھے صلوات اللہ وسلم علیہ. پھر تہجد سے فارغ ہونے کے بعد جب اذان ہوتی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنت فجر گھر میں ادا کرتے، اور آپ کا معمول تھا ساری ہی سنتیں آپ مسجد سے زیادہ گھر میں پڑھا کرتے تھے، گھر میں سنتیں پڑھنے کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا. اور جب آپ اپنے حجرے سے نکلتے تو اقامت کہی جاتی، آج کی طرح سے گھڑی نہ تھی، آج کی طرح سے متعین وقت نہ تھا اقامت کا، صحابہ مسجد میں جمع ہو جاتے، اقامت کب ہوگی؟ جب پیارے نبی کا کمرہ کھلے گا، جب پیارے نبی کا دروازہ کھلے گا اور آپ نشریف لائیں گے تب اقامت ہوگی. اسی لیے کبھی کبھار تو ایسا ہوتا تھا، صحابہ فرماتے ہیں کہ عشاء کی نماز میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے نہ نکلتے اور ہم انتظار میں بیٹھے رہتے، یہاں تک کہ ایک رات تو ایسا ہوا ایک تہائی رات گزر گئی، اور ایک روایت کے الفاظ کے مطابق تقریباً رات کا نصف حصہ گزر گیا تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. کیا مجال کہ کوئی صحابی جائے دستک دے؟ ابداً. ادب کے تقاضے تھے، صحابہ جانتے تھے، مسجد میں بیٹھے ہوئے انتظار کرتے رہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود جب نہیں نکلے تب تک کوئی گیا نہیں، بلایا نہیں، دستک دیا نہیں، آدھی رات گزرنے کے بعد تشریف لائے. آپ نے نماز پڑھائی اور نماز پڑھنے کے بعد نصیحت کی، کہا کہ دنیا سو رہی ہے اور تم نماز کے انتظار میں جاگ رہے ہو، اگر تمہیں تکلیف اور مشقت میں ڈالنے کا اندیشہ نہ ہوتا تو میری تو خواہش یہ ہے کہ ہر رات یہ نماز اسی وقت میں پڑھوں. پانچ نمازوں میں چار نمازیں ایسی ہیں اول وقت میں پڑھنا افضل ہے، پریشا ایک ایسی نماز ہے وہ جتنا آخری وقت میں پڑھی جائے گی اس قدر افضل ہے. اسی لیے آپ نے فرمایا دنیا سو رہی ہے اور تم جاگ رہے ہو، مشقت کا اندیشہ نہ ہوتا تو میری خواہش تھی کہ ہر رات اسی وقت میں نماز پڑھاؤں. تو اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب نکلتے، اقامت ہوتی، مسجد میں حاضری دیتے، فجر کی نماز پڑھاتے، اور فجر کی نماز پڑھانے کے بعد آپ کا معمول تھا طلوع آفتاب تک، سورج نکلنے تک مسجد میں بیٹھا کرتے تھے. کیا کرتے تھے اس درمیان؟ آپ کے اعمال کیا تھے؟ سورج نکلنے تک تین عمل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے. ایک تھا صبح و شام کے اذکار، فسبح بحمد رب قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. حکم تھا کہ اے پیغمبر سورج نکلنے سے پہلے بھی، سورج ڈوبنے سے پہلے بھی اللہ کی تسبیح اور حمد کیجیے. صبح و شام کے اذکار پڑھتے تھے مسجد میں بیٹھ کے. دوسرا کام یہ کرتے، بخاری شریف میں حضرت سمرہ بن جندب کی روایت ہے کہ آپ کا معمول تھا نماز فجر کے بعد آپ صحابہ کے ساتھ بیٹھ کر پوچھا کرتے تھے تم میں کس نے کیا خواب دیکھا ہے آج، اور کسی صحابی کا کوئی اہم خواب ہوتا تھا آپ اس خواب کی تعبیر بتاتے تھے. اسی لیے اہل علم لکھتے ہیں خواب کی تعبیر بتانے کا سب سے افضل وقت فجر کے بعد کا وقت ہے، اس لیے کہ خواب دیکھنے والے کو فجر کے وقت خواب زیادہ یاد رہتا ہے، جیسے جیسے دن کی مشغولیتیں آتی ہیں خواب کے کچھ حصے بھولتا جاتا ہے. اور صحیح تعبیر کے لیے خواب کو صحیح بیان کرنا، پورا پورا بیان کرنا ضروری ہوتا ہے. اس لیے آپ صحابہ سے پوچھتے تم میں کس نے کیا خواب دیکھا، اور خواب کی تعبیر بتا دیتے. اور تیسرا کام یہ کرتے کہ طلوع آفتاب تک کبھی کبھار صحابہ کے ساتھ مل بیٹھتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، زمانہ جاہلیت کے ایام کو یاد کرتے تھے، اسلام سے پہلے کے ایام کو یاد کرتے تھے، ہنستے ہنساتے تھے کہ دیکھو اسلام سے پہلے ایسا ہوتا تھا، ایسا کیا جاتا تھا، زمانہ جاہلیت کے گزرے ہوئے ایام کو یاد کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی شکر گزاری آپ کرتے تھے. اسی طرح سے حضرات دن کے معمولات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا صلاۃ الضحیٰ کا اہتمام، چاشت کی نماز کا اہتمام، جسے آپ نے صلاۃ الاوابین قرار دیا ہے. اوابین کی نماز، اللہ کے وہ بندے جو اللہ کی طرف رجوع کرنے والے بندے، ان کی نماز. آپ کا معمول تھا آپ کبھی سورج چڑھنے کے بعد، سورج میں گرمی پیدا ہونے کے بعد، تھوڑی دھوپ نکلنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ الضحیٰ پڑھتے تھے، کبھی دو رکعت، کبھی چار رکعت، کبھی اس سے بھی زائد. فتح مکہ کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نماز آٹھ رکعت پڑھی تھی، گرچہ بعض اہل علم نے اس کو صلاۃ الفتح سے تعبیر کیا ہے کہ مکہ فتح ہونے کی شکر گزاری میں آپ نے وہ آٹھ رکعت نماز ادا کی تھی. بہرحال اس کی دونوں حیثیتیں تھیں، وہ صلاۃ الفتح بھی تھی، وہ صلاۃ الضحیٰ بھی تھی، جو آٹھ رکعت اس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھے تھے.
حضرات کھانے پینے میں جس طرح آج ہمارا تین وقت کا روٹین ہے، ناشتہ، ظہر اور شام کا کھانا، احادیث میں غور کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسا روٹین نہ تھا. آپ کبھی تین وقت کھایا کرتے تھے، اور کئی ایک احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ آپ صرف دو وقت کھاتے تھے، ایک تو دن کے آغاز میں اور ایک دن کے اختتام پر. دو وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ کھایا کرتے تھے، تین وقت کھانے کا ثبوت بھی موجود ہے. لیکن جس طرح ہماری زندگی کا روٹین ہے کہ ہم ہر دن تین وقت ضرور کھاتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا روٹین ایسا نہ تھا. اچھا، کھانے میں آپ کی پسند بھی تھی، ناپسند بھی تھی. ضروری نہیں کہ ہر حلال چیز ہر شخص کو پسند آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی پسند تھی، کچھ ناپسند تھی. کچھ چیزیں تھیں جو آپ کو بہت پسند تھیں، کچھ چیزیں تھیں جو حلال ہونے کے باوجود آپ نے پسند نہ کی. کدو آپ کو بڑا پسند تھا، گوشت میں جو بکرے کے ہاتھ کا گوشت ہے، کندھے کا گوشت ہے، وہ بہت پسند تھا. وہی گھوڑ پھوڑ ہے جو کہ حلال ہے، آپ کو پسند نہیں تھا. حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ دسترخوان پہ بیٹھے تھے، گھوڑ پھوڑ رکھا ہوا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ چھو، آپ اس کی طرف آگے نہیں بڑھ رہا ہے. حضرت خالد بن ولید نے پوچھا، احرام الذب یا رسول اللہ، گھوڑ پھوڑ کھانا حرام ہے اللہ کے نبی؟ کہا کہ نہیں، حلال ہے. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھائے نہیں. آپ نے کہا، انہا لیست بارض قومی، یہ ایسا جانور ہے جو ہماری سرزمین میں نہیں ہے، تو میری طبیعت کراہت کر رہی ہے. تو پیارے نبی کھائے نہیں، پر خالد بن ولید رضی اللہ عنہ آپ کے سامنے کھاتے رہے. تو کھانے پینے میں بھی آپ کی پسند اور ناپسند تھی. لیکن بات یہ ہے کہ ناپسند چیز میں کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عیب نہیں لگایا. جو چیز پسند نہیں چھوڑ دو، تبصرے کرنا ہمارا تو معمول ہے. نعمتیں کھاتے ہیں، اور نعمتیں کھانے کے باوجود جب تک کوئی کمزوری نہ نکال دیں، تبصرہ نہ کر دیں، کوئی عیب نہ تلاش کر لیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھوکے رہے، لیکن معاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو آمن قط، پوری زندگی میں کبھی آپ نے کسی کھانے میں کوئی عیب نہیں نکالا. اور زیادہ تر آپ کی غذا کیا تھی؟ کھجور، شہد اور زیتون، اور کبھی کبھار سرکہ. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی غذا تھی. روٹی میں اگر بات کی جائے، جو کی روٹیاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھایا کرتے تھے. ناداری کا یہ عالم تھا، شروع شروع میں مدنی دور کے آغاز میں کبھی کبھار ایسا ہوتا تھا. مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، دو مہینے گزرتے اور پیارے نبی کے گھر میں چولہا نہ جلتا. دو مہینے، ایک دن، دو دن، ہفتہ، دو ہفتہ نہیں، دو مہینے گزرتے اور دو مہینوں میں ایک بار بھی چولہا جلا نہیں. سائل نے کہا کہ مائی، اگر چولہا نہیں جلتا تھا تو گزر بسر کس پہ ہوتا تھا؟ فرمایا، علی الاسودین، پانی اور کھجور. کھجور کھا لیتے، پانی پی لیتے، گزر بسر ہو جایا کرتا تھا. اور کبھی کبھار تو ایسا ہوتا کہ آپ گھر میں داخل ہوتے، امہات المومنین سے پوچھتے کہ گھر میں کھانے کے لیے کچھ ہے؟ امہات المومنین بتاتی کہ کچھ نہیں ہے آج. اور آپ صبح سے کچھ کھائے پیے نہ ہوتے، تو جب کہا جاتا کہ آج گھر میں کچھ نہیں ہے، تو آپ کہتے، چلو تب تو آج میں روزہ رکھ لیتا ہوں، کچھ ہے نہیں تو چلو عبادت میں دن گزاریں گے. اللہ اکبر، کوئی شکوا نہیں، کوئی شکایت نہیں، کوئی مایوسی نہیں. اللہ اکبر، کہا کہ کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے تو پھر آج کا دن میرا روزے سے گزرے گا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا، ہر دن ظہر میں آپ قیلولہ اہتمام سے فرماتے تھے. ظہر کے وقت تھوڑی دیر کے لیے آلام کرنا، ظہر کے وقت کھانے کے بعد تھوڑی دیر کے لیے لیٹنا، بلکہ اہل علم نے لکھا ہے کہ اگر ظہر سے پہلے بھی کبھی سویا جائے تو وہ بھی قیلولہ کے حکم میں آتا ہے. قیلولہ کی سنت آپ کا معمول تھا، اور یہ سنت ہمارے سماج میں نہیں ہے، خلیجی ممالک وغیرہ میں سنت کا کافی اہتمام ہے. بڑی عظیم سنت ہے قیلولہ سے. ایک تو یہ ہوتا ہے کہ قیلولہ کی نیند سے باقی جو آدھا دن ہوتا ہے بڑی چستی اور پھرتی میں گزرتا ہے، پھر سے انسان کے اندر طبیعت میں ایک نیا نشاط محسوس ہوتا ہے. اور دوسرے یہ ہے، نماز تہجد کے لیے جاگنے میں قیلولہ کی یہ نیند بڑی معاون اور مددگار ہوتی ہے. اور میڈیکل سائنس سے پوچھ لو کہ دوپہر کا یہ سونا صحت و تندرستی کے لیے، دل کے امراض کے لیے، دل کی صحت کے لیے کتنا مفید ہوتی ہے قیلولہ کی یہ نیند. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے جنتیوں کے لیے قیلولہ کا تذکرہ فرمایا، اصحاب الجنت یومئذ خیر مستقرا واحسن مقیلا. جنتیوں کے حوالے سے قیلولہ کا تذکرہ سورہ فرقان میں اللہ نے کیا. تو قیلولہ کی سنت، ظہر میں تھوڑی دیر کے لیے لیٹنا، آرام کرنا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا. اچھا، دن بھر کے اوقات میں آپ کا جو وقت تھا کہاں گزرتا تھا؟ گھر میں گزرتا تھا،
اور شہر میں گزرتا تھا، بازار میں گزرتا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا آپ دن میں کچھ وقت اپنے بیوی بچوں کے لیے، گھر والوں کے والیوں کے لیے ضرور دیتے تھے۔ ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا گیا کہ پیارے نبی جب گھر میں ہوتے تھے کیا کرتے تھے، مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا کان یرا فی محنت اہلی، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی گھر میں ہوتے گھر کے کام و کاج میں ہاتھ بٹایا کرتے تھے۔ قربان جائیے ان کریمان اخلاق پر، ہم شوہر ہوتے ہوئے ہم سوچے کتنی بار ہم نے اپنی بیویوں کا ہاتھ بٹایا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ گھر کے سارے کام و کاج کی ذمہ دار بس عورت ہے، اور ہم جب بھی گھر میں جائیں بس آرام کرتے رہے، آرام سے بیٹھے رہے، آرام سے لیٹے رہے۔ یہ انبیاء کے سردار ہیں صلوات اللہ وسلم علی، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کبھی کپڑا پھٹ جاتا آپ خود اپنے ہاتھ سے پیون لگایا کرتے تھے، کبھی چپل ٹوٹ گئی آپ خود اپنے ہاتھ سے اس چپل کو سیا کرتے تھے، بکری کا دودھ نکالنا ہے اپنے دست مبارک سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دودھ نکالا کرتے تھے۔ وَكَانَ يَخْدِمُ نَفْسَهُ، حضرت عائشہ فرماتی رضی اللہ عنہ آپ کا معمول تھا اپنے کام آپ خود کرتے تھے، دوسروں سے کام لینا، ہر کام کے لیے دوسروں کے محتاج بننا یہ نہیں تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر۔ شوہروں کو یہ سبق آپ کی حیات سے لینا چاہیے، گھریلو زندگی میں ہر کام میں بیوی کا ہاتھ بٹانا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ کبھی ہم بھی پکا دیا کریں یہ کوئی عیب نہیں، کبھی ہم بھی برتن مانج دیا کریں یہ کوئی عیب نہیں، کبھی ہم بھی گھر میں جھاڑو دے دیا کریں یہ کوئی عیب نہیں۔ گھر کے کام و کاج میں گھر والیوں کا ہاتھ بٹانا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم سنت ہے اور ایک مثالی شوہر کی علامت ہے۔ آپ بازاروں صرف گھر میں نہیں ہوتے تھے، دن کا کچھ وقت آپ کا بازاروں اور سڑکوں پہ گزرتا تھا، آپ دیکھتے تھے، سماج اور حالات کا جائزہ لیتے تھے، بازاروں میں جا کے دیکھتے تھے کون کیسے کاروبار کر رہا ہے، بازار سے آپ کا گزر ہوا اور وحی الہی نے بتایا کہ یہ غلے کا بیپاری خیانت کر رہا ہے، جب اس کے سامنے جو غلے کا ڈھیر ہے اور اوپر سوکھا سوکھا غلہ ہے، وحی الہی کے بتانے پر آپ نے اپنا دست مبارک اس غلے کے اندر ڈالا، اس کے ڈھیر میں ڈالا، دیکھا اندر بھیگا غلہ ہے، آپ نے کہا اوپر سوکھا اندر بھیگا، غلے کا بھیگا رہنا ایک عیب ہے۔ آپ نے کہا من غشنا فلیس منا، جو ہمیں دھوکا دے وہ ہم میں سے نہیں ہے، جو خیانت کرے کاروبار میں، جو دھوکا دے کاروبار میں، جو ظلم کرے کاروبار میں وہ اچھا مسلمان اور اچھا امتی کہلا نہیں سکتا۔ من غشنا فلیس منا، آپ بیماروں کی عیادت کرتے تھے، آپ لوگوں کے مسائل حل کیا کرتے تھے، اور آپ کا کچھ وقت آپ کی مسجد میں گزرا کرتا تھا جہاں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین آپ کی خدمت میں آتے، مسائل لے کر، فتوے لے کر، کبھی جھگڑے ہو گئے فیصلوں کے لیے آپ کی خدمت میں آتے، مسجد میں بیٹھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسائل بتاتے، فتوے سناتے، اور جھگڑے ہو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فیصلے کیا کرتے تھے۔ کبھی کبھار جیسے شہری زندگی میں ہوتا ہے، کبھی کوئی حادثہ ہو گیا، کوئی واقعہ ہو گیا، کوئی اس طرح اگر مدینے میں کبھی کوئی حادثہ کوئی واقعہ ہوتا سب سے آگے آگے پیارے نبی رہتے۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا مدینے میں ایک زوردار دھماکے کی آواز آئی، پورے مدینے والوں نے یہ آواز سنی، زوردار دھماکہ، اور سب کو جو ہے تجسس ہوا کہ یہ کیا آواز تھی۔ صحابہ کہتے ہیں قبل اس کے کہ ہم اپنی سواریاں لے کر اور جا کر ہم جائزہ لیں، جب ہم نکلے اپنے گھروں سے تو دیکھا پیارے نبی حالات کا جائزہ لے کر لوٹ رہے ہیں، اور آپ نے ہمیں اطمینان دلایا کہ کوئی ڈرنے کی بات نہیں ہے، کچھ ہوا نہیں۔ پھر آپ نے اس سواری کی تعریف کی جو کہ آپ نے اس وقت آریتن ایک صحابی کی لے کر گئے تھے، آپ نے کہا ان وجدناہ لبحرا، بڑی تیز رفتار سواری ہے یہ۔ تو آواز کا اور دھماکے کا جائزہ قبل اس کے کہ مدینے کا کوئی دوسرا شخص لیتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جائزہ لے کر آپ نے سب کو اطمینان دلایا۔ آپ کی عادت تھی، آپ کے ساتھ زیادہ تر مسواک رہا کرتی تھی، اور جب بھی باہر سے گھر میں داخل ہوتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کرتے ہوئے داخل ہوتے۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا گیا کہ جب آپ گھر میں داخل ہوتے تو کیسے داخل ہوتے، پہلا عمل کیا ہوتا؟ فرماتی کہ گھر میں داخل ہوتے ہوئے آپ مسواک کرتے ہوئے داخل ہوتے اور سلام کرتے ہوئے داخل ہوتے، یعنی معمول تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی ازواج مطہرات تھیں، آپ نے 11 شادیاں کی اور 9 ازواج مطہرات ایک ساتھ آپ کی زوجیت میں جمع ہوئیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ ان ازواج مطہرات کے ساتھ بڑا ہی منصفانہ اور بڑا ہی عادلانہ اور بڑا ہی مثالی تھا، اور آپ کا معمول تھا کہ آپ نے انصاف کے ساتھ باری تقسیم کر رکھی تھی، اور کھلانے میں، پلانے میں، پہنانے میں کسی کے ساتھ کوئی امتیازی سلوک نہ تھا، ساری ازواج مطہرات کو ایک نظر سے دیکھا کرتے تھے۔ اور آپ کی عادت تھی کہ آپ کی ساری ازواج مطہرات روزینہ شام کے وقت ایک گھر میں جمع ہوتی تھی، جس ام المومنین کی باقیاں آپ کی باری ہوتی معمول تھا اور ساری امہات المومنین اس ام المومنین کے گھر میں جمع ہو جاتی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ساری ازواج مطہرات کے ساتھ تھوڑی دیر کے لیے مل بیٹھا کرتے، یہ آپ کے روزینہ کا معمول تھا۔ ہم بیوی بچوں کو وقت دینا آج ہمارے لیے کیا ہے، دنیا والوں کے لیے وقت ہے، دوستوں کے لیے وقت ہے، ہوٹلوں میں گزارنے کے لیے وقت ہے، بیوی بچوں کے لیے وقت دینا ہم نے نہیں جانا۔ قربان جائیے، ساری ازواج مطہرات کو روزینہ آپ وقت دے رہے ہیں، اور یہ پہلو بھی بڑا ہی مثالی پہلو ہے۔ آپ خواتین میں جو ہے ایک سے زائد شادیاں جن کی ہوتی ہیں، سو کنوں میں کتنی دوریاں ہوتی ہیں، کتنی نفرتیں ہوتی ہیں، کتنی عداوتیں ہوتی ہیں، قربان جائیے پیارے نبی نے کیسا ماحول اپنے گھرانوں میں اور اپنی بیویوں کے درمیان قائم کیا۔ وہ بھی بشر تھیں، ان کے اندر بھی وہ سوکن پن کا جذبہ ضرور تھا، لیکن وہ اپنے جذبے پہ غالب آتی تھیں اور سب ایک ساتھ ایک چھت کے نیچے مل بیٹھا کرتی تھیں۔ تو روزینہ ازواج مطہرات کے ساتھ مل بیٹھنا یہ آپ کا معمول تھا صلوات اللہ وسلم علی۔ پھر ساری ازواج مطہرات رخصت ہو جاتی اور جن کی باری ہوتی وہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات گزارتے۔ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ کا معمول تھا کہ آپ کی زبان پہ ہمیشہ ذکر الہی ہوا کرتا تھا۔ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یذکر اللہ علی کل احیانہ، کہ آپ ہر وقت اللہ کا ذکر کرتے تھے، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے۔ اور ایک روایت میں پتا چلتا ہے کہ بہت زیادہ آپ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یہ بہت زیادہ پڑھتے تھے آپ، اے دلوں کو پھیرنے والی ذات میرے دل کو تیرے دین پہ ثابت رکھ۔ بڑی دین پہ استقامت اور ثابت قدمی بہت بڑی چیز ہے، یہ دعا آپ کثرت سے کرتے تھے۔ حضرت ابن عمر فرماتے ہیں، ابن عباس فرماتے ہیں رضی اللہ عنہم اجمعین، کبھی کبھار ایسا ہوتا آپ مجلس میں بیٹھے رہتے، ایک ایک مجلس میں 100 مرتبے ہم گنا کرتے تھے، 100 مرتبے آپ یہ ذکر پڑھتے تھے، رب اغفر وتب علی انک انت التواب الرحیم، ایک مجلس میں 100 بار۔ یہ مشاہدہ حضرت ابن عمر نے بھی نقل کیا ہے اور حضرت ابن عباس نے بھی نقل کیا ہے۔ تو آپ کثیر الذکر تھے، مخلوق سے بھی آپ کا رابطہ ہے، خالق سے بھی آپ کا رابطہ ہے، خالق کے حقوق بھی ادا ہو رہے ہیں اور مخلوق کے حقوق بھی ادا ہو رہے ہیں۔ اور حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے ملنسار تھے، بڑے ملنسار تھے۔ آپ سے مل کر کسی نے دکھ پایا ہو پوری زندگی میں ایسی کوئی مثال آپ نہیں دے سکتے، آپ سے مل کر آپ سے بات کر کے کسی کا دل ٹوٹا ہو، کسی کو دکھ ملا ہو آپ نہیں دکھا سکتے۔ ہمیشہ اپنے چہرے پہ مسکراہٹ سجائے رہتے، ہنستے کم تھے آپ مگر مسکراتے زیادہ تھے، ہمیشہ آپ چہرے پہ مسکراہٹ، کسی کا بھی سامنا کرتے مسکراتے ہوئے کرتے۔ حضرت جریر فرماتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ ما حجبني النبي صلى الله عليه وسلم منذ اسلمت ولا رآني الا تبسم في وجهي، جب سے میں اسلام لایا جب بھی پیارے نبی سے ملنا چاہا میں نے ہمیشہ آپ کو ملنے کے لیے تیار پایا، اور جب بھی آپ نے مجھے دیکھا مسکرا کر استقبال کیا ہے۔ چہرے کی مسکراہٹ یہ اخلاق ہے، چہرے کی مسکراہٹ یہ عاجزی ہے، دل میں جو تکبر ہوا کرتا ہے وہ چہرے کے غرور سے ظاہر ہو جایا کرتا ہے۔ اللہ کی مخلوق سے ملتے ہوئے عاجزی سے ملا کرو، ان کے انصاری سے ملا کرو، غرور و تکبر ایک نہ ایک دن آپ کو ذلیل کر کے رہے گا اگر تکبر ہم نے دل میں بسا رکھا ہے۔ حضرات آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں کے ساتھ، اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ ہنسی مذاق کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہنسی مذاق، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں کے ساتھ، ازواج مطہرات کے ساتھ آپ ہنسی مذاق کیا۔ ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں، ایک سفر کی بات ہے، جہاد پہ جا رہے ہیں، صحابہ بھی آپ کے ساتھ ہیں، آپ نے اپنے صحابہ سے کہا ذرا آگے چلے جاؤ، صحابہ آگے چلے گئے،
بعد میں اپنے حضرت عائشہ سے کہا عائشہ چلو دوڑنے کا مقابلہ کر دیں، دیکھتے ہیں کون تیز دوڑتا ہے. کہتے ہیں ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ، میں دبلی پتلی تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑے وزنی تھے، ایک مقابلہ ہم نے کیا، میں سبقت کر گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے ہرا دیا مقابلے میں، آپ خاموش رہ گئے. فرماتی ہیں ایک دوسرا سفر ہوا، اس دوسرے سفر میں کئی سال بعد آپ نے قافلے والوں کو ویسے آگے بھیج دیا، اور آگے بھیجنے کے بعد کہا عائشہ چلو آج دوڑنے کا مقابلہ کرتے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں اس وقت تک ذرا میں موٹی ہو گئی تھی جی، فرماتی ہیں کہ آج جو مقابلہ ہوا موٹاپے کی وجہ سے میں تیز دوڑ نہ پائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سبقت کر گئے، میں پیچھے رہ گئی. تو آپ نے کہا عائشہ وہ تمہاری پرانی سبقت کا آج میں بدلہ لے لیا، تلکا بتلکا، وہ جو تم چند سال پہلے تم سبقت کر گئی تھی نا، آج میں نے دیکھو اس کا بدلہ لے لیا. قربان جائیے ان کریمان اخلاق پر. کہاں ہے معاشرے کے شوہر ان اخلاق سے، اپنی بیویوں کے ساتھ، اپنے گھر والوں کے ساتھ ایسا ہنسی مذاق کرنا، ان کی خاطرداری کرنا، ان کی دل جوئی کرنا، ان کا دل رکھنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کریمان اخلاق کا ایک اہم پہلو تھا. حضرات زندگی میں مرض، بیماری، حادثات ہر ایک کے ساتھ ہوتے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی بیمار ہوتے، کبھی آپ کو بخار آ گیا، کبھی درد سر ہوا، کبھی بچھو نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈنک مار دیا، یہ سب آپ کے ساتھ ہوا ہے. بخار آتا تو اتنا آتا جس طرح عام امتیوں میں دو افراد کو جیسا بخار آتا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا بخار آیا کر. انی اوعک کما یوعک رجلان منکم، آپ فرماتے کہ جب مجھے بخار آتا ہے اتنی تکلیف ہوتی جتنی تکلیف تم میں سے دو اشخاص کو ہوا کرتی ہے، اور درد سر بھی. پر ایک مرتبہ بقی قبرستان سے لوٹے، دیکھا ام المومنین اپنے سر کو پکڑی ہوئی ہے، کہا کیا بات ہے عائشہ، کہا وا رأسا، کہا کہ اللہ کے نبی بہت سر درد کر رہا ہے. تو آپ نے کہا بل وانا وا رأسا، آپ نے کہا عائشہ تمہارا درد سر میرے درد سر سے تو زیادہ نہیں ہوگا، آج میرا سر اتنا درد کر رہا ہے. درد سر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی لاحق ہوا کرتا. نماز پڑھ رہے تھے آپ ایک مرتبہ سجدے کی حالت میں، ایک بچھو نے ڈنگ مار لیا آپ کو، بچھو نے گاڑ لیا. آج صلی اللہ علیہ وسلم نے علاج کیا کیا، آپ نے پانی میں نمک ڈالا اور اس میں اپنی انگلی رکھ دی اور معوذتین پڑھتے رہے، سر آپ کو شفا مل گئی. کبھی ایسا ہوتا ہے انسان گر جاتا ہے اور ہڈیاں ٹوٹ جاتی ہیں، ایک مرتبہ آپ کے ساتھ ایسا بھی ہوا، گھوڑے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم گر پڑے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دہنے پیر میں فریکچر ہو گیا تھا. اور اس دوران کئی نمازیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر ہی میں، اپنے حجرے ہی میں ادا کی. اور یہ وہ وقت تھا جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ازواج مطہرات سے ایلا کیا تھا، جس کا تذکرہ کتاب و سنت میں ملتا ہے. اور جب بیمار ہوتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ کا معمول تھا آپ خود کو رقیہ کرتے تھے، خود رقیہ کرتے تھے، خود کو پڑھ کے دم کر لیا کرتے تھے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں زندگی کے آخری ایام میں جب آپ کی حالت بہت دیگر ہو گئی، میں پڑھ کے آپ کو رقیہ کرتی تھی، میں دم کرتی تھی، اور پڑھ کے میں دم کرنے کے بعد آپ کا ہاتھ آپ کے بدن پہ میں خود پھیرا کرتی تھی، اس لیے کہ آپ کا ہاتھ میرے ہاتھ سے زیادہ باعث خیر و برکت ہے. حضرات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ آپ کی شام جب ہوتی آپ عشاء سے پہلے سونے کو ناپسند کرتے تھے، اور عشاء کے بعد بات چیت اور گفتگو کو ناپسند کرتے تھے، عشاء سے پہلے سوتے نہ تھے آپ، اور عشاء بعد آپ کی پوری کوشش ہوتی کہ کسی سے بات نہ کی جائے، کم سے کم گفتگو کی جائے. عشاء بعد آپ کوئی کام نہیں رکھتے تھے، کوئی مصروفیت نہیں رکھتے تھے، سیدھے جا کے آرام کرتے تھے، سو جاتے تھے جلد، اس لیے کہ تہجد کے لیے اٹھنا ہے، تہجد کے لیے جاگنا ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا صلوات اللہ وسلامہ علیہ. اور حضرات تہجد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیادہ تر آپ کا معمول تھا، رات کے آخری پہر تہجد پڑھنے کا. لیکن حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں من کل اللیل قد اوتر النبی صلی اللہ علیہ وسلم، رات کے ہر حصے میں آپ نے قیام اللیل کیا ہے، رات کے ہر حصے میں، ابتدائی رات میں بھی، درمیانی رات میں بھی. یہ اور بات ہے کہ زیادہ معمول رات کے آخری حصے میں، جسے ہم تہجد کا وقت کہتے ہیں عام زبان میں، فجر سے پہلے کا وقت، اس وقت جاگ کے پڑھنے کا آپ کا معمول تھا زیادہ تر. لیکن رات کے ہر حصے میں آپ نے وتر کی نماز پڑھی ہے، رات کے ہر حصے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے
قیام کیا ہے، یہ کچھ حضرات سرسری جائزہ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے شب و روز کی مصروفیات کا، تہجد سے تہجد تک کا. ہمیں چاہیے کہ ہم بھی اپنی زندگی کے لیل و نہار، اپنی زندگی کے شب و روز اور ان کی مصروفیات کو اسوہ نبوی میں گزارا کریں، اسوہ نبوی کی روشنی میں اپنی زندگی کی مشغولیتوں کو لہو و لعب سے پاک کرنا، لغویات سے پاک کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے. جیسے ہم نے خطبے کے آغاز میں بتایا کہ ہماری لیل و نہار کی بہت ساری مشغولیات ایسی ہیں جو لغویات کے دائرے میں آتی ہیں، اور اللہ کہتا ہے والذین ہم عن اللغو معرضون، اللہ کے بندے وہ ہیں جو لغو کاموں سے، بیکار صحبتوں سے، بیکار مجلسوں سے، بیکار کاموں سے اور لایعنی باتوں سے پرہیز کیا کرتے ہیں. ہماری زندگی کا منٹ منٹ بڑا قیمتی ہے، وہ کسی نہ کسی مفید کام میں گزرنا چاہیے، ایسے کام میں جس میں نہ یا تو آخرت کا فائدہ ہو یا تو دنیا کا فائدہ ہو. اور اس کے لیے سب سے بہترین تدبیر یہ ہے کہ پیارے نبی کو اسوہ اور آئیڈیل بنا کر ہم اپنی زندگی کے لیل و نہار گزاریں. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ کہنے والے کو اور سننے والوں کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندگی کے میں لمحہ لمحہ پیارے نبی کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. رب العالمین ہمیں ذمہ دارانہ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، زندگی کو لغویات سے، لہو و لعب سے اور لا یعنی مصروفیات سے پاک کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.